अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्र खुदाबंदी की तौफीक अज़ीम नियामत है। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यअमलू आल दाऊद शुक्रा व क़लीलुम मिन इबादियश शकूर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। शुक्र खुदाबंदी से मुताल्लिक़ हमारी कोताही। बुज़ुर्गान मोहतरम, ये एक आयत करीमा का टुकड़ा है जिसमें अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अपनी नियामतों पर शुक्र अदा करने का हुक्म दिया है। चुनाचे फरमाते हैं, यअमलू आल दाऊद शुक्रा, यानी आए दाऊद की औलाद शुक्र के लिए अमल करो। इस आयत करीमा को इस वक्त बयान करने के लिए इख्तियार करने की वजह यह है कि हम लोगों में ये बड़ी कोताही है कि हम में शुक्र अदा करने का मादा बहुत ही कम है। हम लोग अल्लाह ताला की नियामतों का शुक्र बहुत कम अदा करते हैं। जो लोग दुनियादार हैं उनकी शिकायत ही क्या है। जो दीनदार कहलाते हैं वो भी नमाज रोज़े को ज़रूरी जानते हैं और उनका एहतिमाम भी करते हैं, लेकिन बहुत से दिन और महीने ऐसे गुज़र गए होंगे कि एक दफ़ा भी सही से शाम तक बड़ी से बड़ी या छोटी से छोटी नियामत पर भी शुक्र अदा न किया होगा। शुक्र की हर वक्त ज़रूरत। कैसी गज़ब की बात है कि जिस चीज़ की हर वक्त ज़रूरत हो उससे हमारे हफ्ते के हफ्ते और महीने के महीने खाली गुजर जाए। और अफसोस ये है कि बाज़ों को तो अल्लाह ताला के एहसानों का इल्म भी नहीं। चुनाचे अगर कोई गरीब मुसीबत ज़दा अल्लाह का शुक्र अदा करे तो उससे बाज़ लोग कहते हैं कि तू किस चीज़ पर शुक्र करता है, तेरे पास कौन सी नियामतें हैं। अफसोस इससे मालूम होता है कि लोगों को अल्लाह ताला की नियामतों का इल्म भी नहीं। बाज़ लोग बीमारी में ज़्यादा घबरा जाते हैं और अल्लाह ताला की शिकायतें करने लगते हैं। हालांकि बीमारी के अंदर भी अगर गौर से देखा जाए तो अल्लाह ताला की नियामतें ज़रूर होती हैं। देखिए अल्लाह ताला का ये कितना बड़ा एहसान है कि बीमारी दी तो उसके साथ दवा भी पैदा की। डॉक्टर हकीम और तीमारदार भी पैदा किए। बीमारी में अगर और भी कोई नियामत मालूम ना हो तो ये कितनी बड़ी नियामत है कि अल्लाह ताला ने सिर्फ तंदुरुस्ती ही ली है, ईमान सल्ब नहीं किया। मेरा ईमान तो सलामत है। दोस्तों, ईमान वो दौलत है कि उसके सामने सब दौलतें हिच हैं। अब तलाबाद की राहत यानी जन्नत उसी की बदौलत मिलती है। एक बुज़ुर्ग के सर से पैर तक यानी तमाम बदन में ज़ख़म ही ज़ख़म थे। इस हालत में भी वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहे थे। किसी ने उन बुज़ुर्ग से पूछा कि आप किस चीज़ का शुक्र अदा करते हैं? आपके बदन का कोई हिस्सा भी ऐसा नहीं जो सही सालिम हो। आपने फरमाया
کہ میں اس بات کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے صرف میری تندرستی ہی لی ہے، ایمان سلب نہیں کیا، میرا ایمان سلامت ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ہم پر بے شمار نعمتیں۔ بزرگوں، اگر غور کیا جائے تو ایمان کے علاوہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اور بھی بہت سی ہیں جو ہر دم ہمیں گھیرے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں رہنے کے لیے مکانات دیے ہیں جن سے گرمی اور سردی میں راحت ملتی ہے، پہننے کے لیے کپڑے دیے ہیں، ہوا اور پانی، آگ اور دھوپ، یہ سب نعمتیں ایسی ہی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کے قبضے میں نہیں، مگر اللہ تعالیٰ نے ہم کو مفت عنایت فرمائی ہیں۔ اور اسی طرح ہر شخص اپنے اپنی حالت میں غور کرے تو اس کو اللہ تعالیٰ کے انعامات اپنے اوپر اس کثرت سے معلوم ہوں گے جن کا انکار نہیں ہو سکتا، مگر ہم ان نعمتوں پر کچھ بھی شکر ادا نہیں کرتے۔ البتہ بعض لوگ کھانا کھا کر صرف اتنا کہہ دیتے ہیں کہ اللہ تیرا شکر ہے، بس ان کا بڑا شکر کھانے کے وقت ادا ہوتا ہے، اور وہ لوگ صرف زبان سے شکر ادا کرنے ہی کو ادائیگی شکر سمجھتے ہیں۔ اس لیے شاید ان کو یہ خیال بھی ہوا ہو کہ ہم تو دونوں وقت کھانا کھا کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، پھر ہمیں ناشکرہ کیوں کہا جاتا ہے؟ بات یہ ہے کہ اگر انہیں شکر کی حقیقت معلوم ہو جائے تو وہ خود کہیں گے کہ واقعی ہم بہت ناشکرے ہیں۔ صرف زبانی شکر کافی نہیں دوستو، اکثر لوگ اس غلطی میں مبتلا ہیں کہ وہ زبان سے آئے اللہ تیرا شکر کہنے ہی کو شکر سمجھتے ہیں، حالانکہ یہ غلط ہے۔ اسی غلطی کو قرآن شریف نے دفع کیا ہے، فرماتے ہیں اعملوا آل داؤد شکرا، یعنی آل داؤد کی اولاد شکر کے لیے عمل کرو۔ اس سے معلوم ہوا کہ شکر کا تعلق صرف قول ہی سے نہیں بلکہ قول اور عمل دونوں کے ساتھ ہے۔ شکر کا اظہار تمام اعضاء و جوارح سے ہو۔ دوستو، شکر کی حقیقت یہ ہے کہ زبان سے بھی شکر ادا کرو، ہاتھ اور پاؤں سے شکر ادا کرو، دل سے بھی شکر ادا کرو۔ اور زبان کا شکر یہی نہیں ہے کہ زبان سے صرف اے اللہ تیرا شکر کہہ دیا کرو، بلکہ زبان کو ان کاموں میں مشغول کرو جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، اور ان باتوں سے بچاؤ جن سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں۔ زبان سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو، قرآن پاک کی تلاوت کرو، مسائل پڑھو، دوسروں کو بتلاؤ۔ زبان سے کسی کی غیبت نہ کرو، چغلی نہ کھاؤ، جھوٹ نہ بولو، یہ زبان کا شکر ہے۔ کان سے متعلق شکر یہ ہے کہ اچھی باتیں سنو، غیبت اور چغلی، گانا اور حکایات اور شکایات نہ سنو۔ دل کے متعلق شکر یہ ہے کہ دل میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا کرو، عاجزی اور تواضع اختیار کرو، اور خود پسندی وغیرہ سے اس کو پاک و صاف رکھو، کسی کو حقیر نہ سمجھو، یہ دل کا شکر ہے۔ اور سارے بدن کے متعلق شکر یہ ہے کہ لباس شریعت کے خلاف نہ پہنو۔ غرض کامل شکر یہ ہے کہ تمام اعضاء، زبان اور ہاتھ اور دل، سب کے سب اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہوں۔ دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت
اور معرفت ہو اور کسی عضو سے گناہ کا ارتکاب نہ ہو، اسی وقت تم سے شکر خدا بندی کا کچھ حق ادا ہو سکے گا۔ بس اسی پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ دعا کیجیے کہ اللہ تعالی ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔